अस्सलामुअलैकुम सामीन, दारुशऊर की किताब बेहतरीन कारकर्दगी मुमकिन है के साथ हाजिर खिदमत हैं। इसके मुसन्निफ हैं रॉबिन शर्मा और इसके मुतरजम हैं सैयद इरफान अहमद। दारुशऊर पब्लिशर्स सेल्फ हेल्प बुक सीरीज़ में एक मारूफ नाम है और अब ये अपनी सेल्फ हेल्प बुक्स को ऑडियो की सूरत में आपकी खिदमत में लेकर आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल हो सकें। सामीन, इस नशिस्त में हम मॉड्यूल नंबर 13, 14 और 15 का मुताला करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मॉड्यूल नंबर 13, दौलत की किस्में। दौलत क्या है? मेरा ख्याल है कि दौलत की कई किस्में हैं। बहुत से लोग दौलत को खालिसतन एक मुआशी सरमाया समझते हैं, लेकिन मेरे नज़दीक दौलत की 5 अक़साम हैं। मुआशी दौलत, ताल्लुकात की दौलत, जिस्मानी दौलत, मुहिमजोई की दौलत और आखिरी जिसे मैं नफ्सियाती दौलत कहूँगा। अगर किसी इंसान की ज़िंदगी में इनमें से किसी एक की भी कमी है तो उसकी ज़िंदगी में एक खला है। मुआशी दौलत तो वाज़ेह है, बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए पैसा बहुत ज़रूरी है। ये पैसा ही है जिसके ज़रिए आप एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करने के काबिल होते हैं, अपने बच्चों की स्कूल यूनिवर्सिटी फ़ीस अदा करते हैं। लेकिन ये पैसे की एक किस्म है। मैं समझता हूँ कि अगर फ़र्द के पास मुआशी दौलत है तब भी मुमकिन है कि इसके पास हकीकी दौलत की कमी हो। एक फ़र्द को ताल्लुकात की दौलत भी रखनी चाहिए। ये तब मुमकिन है कि जब आपको दूसरे इंसानों से मेल जोल का एहसास हो और आपके गिर्द मोहब्बत करने वाले और चाहने वाले लोग हों। एक फ़र्द के पास जिस्मानी दौलत भी होनी चाहिए। आपकी अच्छी सेहत के बगैर हकीकत ये है कि आपके पास कुछ भी नहीं। कोई भी इंसान कब्र में रहते हुए दौलतमंद होना नहीं चाहता। मैं महसूस करता हूँ कि उसके साथ मुहिम जोई की दौलत भी अहम काम है। इस किस्म की दौलत के लिए आप अपनी रोज़ाना ज़िंदगी में कुछ करते हैं, इसके हर तजर्बे से लुत्फ़अंदोज़ होते और दिल की गहराई से दिलचस्पी रखते हैं। मुहिम जोई की दौलत नए अंदाज के खाने खाकर, किसी हसीन जगह जाकर या किसी फ़र्द से दिलचस्प गुफ्तगू करके बढ़ाई जा सकती है। आखिर में अर्ज़ करूँगा कि हमें हकीकी मानों में दौलतमंद होने के लिए अपनी नफ्सियाती दौलत भी तख्लीक करना होगी। इंसानी कल्ब की सबसे गहरी ज़रूरत ये है कि वो अपने से कहीं अहम तर शय के लिए जिए। सदाबहार खुशी उस वक्त आती है जब हम दुनिया और अपने गिर्द मौजूद लोगों से लेने के बजाय उन्हें देते हैं। नफ्सी दौलत का मतलब है कि आप अपने से बुलंद होकर जिएं। हम में से अक्सर लोग इसलिए खुद को ज़दोकोब करते रहते हैं कि उनके पास इतनी माशी दौलत नहीं होती जितनी वो चाहते हैं। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए पैसा यकीनन बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये सब कुछ नहीं है। बहुत से लोग दौलतमंद हकीकतन दौलतमंद नहीं होते। दर्ज झैल पाँचों किस्मों की दौलत पर काम करके आप बुलंदतर होने, बड़े ख्वाब देखने और तजर्बात से भरपूर लुत्फ़ लेने के काबिल होंगे और ज़िंदगी की रहमतों से मुस्तफ़ीद होंगे। मुतासिर कुन अक़वाल: अपनी हुदूद पर बहस कीजिए और इस बात को यकीनी बनाइए कि ये आपकी अपनी है। रिचर्ड बाख: जब सुबह आप उठें तो सोचें कि ज़िंदा रहने, सांस लेने, सोचने, लुत्फ़ लेने, मोहब्बत करने के लिए कीमती शय क्या है। मार्कस ऑरलियस: मैं हर सुबह जब उठता हूँ और दुनिया को बरकरार पाता हूँ तो हैरान होता हूँ। हर जगह मज़ाहिर फितरत हैं, रोशनी नई है और शबनम भीगी हुई है। जब सूरज चमकता है तो हम जान लेते हैं कि सब कुछ मुमकिन है। हर सुबह गुज़श्ता रात से ज़्यादा जमा होते हैं। विलियम क्रोज़ियर: ये मुमकिन नहीं कि आप खुद को खुश ना रख पाएं और दूसरों को खुश कर सकें। लीडरशिप का आगाज़ तो अंदर से होता है। रॉबिन शर्मा: अजीम लोगों की 8 खूबियाँ। नंबर 1, वो रहमदिल होते हैं। अजीम लोग रहमदिल होते हैं और ताल्लुकात को मरकूज़ रखते हैं। वो अफराद को सबसे पहले जानते हैं। नंबर 2, वो अक़दार तख्लीक करते हैं। वो अक़दार की तख्लीक करने वाले होते हैं और खिदमत पर मरकूज़ होते हैं। बअल्फ़ाज़े दीगर वो दूसरे लोगों की खिदमत करते हैं ताकि जो चाहते हैं हासिल कर सकें और खिदमत के लिए पुरअज़्म रहते हैं। नंबर 3, वो मजनू और मुतअद्दी होते हैं। वो मजनू होते हैं और इनका जुनून मुतअद्दी होता है। उनकी आंखों में बच्चों की सी चमक होती है। नंबर 4, वो हम आहंग होते हैं। उनकी ज़ाहिरी कैफ़ियत उनकी समई कैफ़ियत से मिलती है। वो दयानत से पुर होते हैं, वो मकसद से मुख़लस होते हैं और मरकूज़। नंबर 5, ये लोग मुनज़्ज़म और मेहनती होते हैं। ये मुनज़्ज़म लोग मेहनती और सख्त कोश होते हैं। कोई भी अज़ीम ख्वाब सख्त कोशी के बगैर मुमकिन नहीं हुआ। नंबर 6,
وہ خواب دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کامیابی کا مطلب ہے کہ اہم ترین شے کی تخلیق کا یہ عمل جاری رکھا جائے، اور وہ اس لیے بے تاب ہو جاتے ہیں۔ نمبر 7، وہ بہادر ہوتے ہیں، وہ جری ہوتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو غیر آرام دہ ہو اور ناکامی کو مارکیٹ ریسرچ کے طور پر دیکھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ناکامی تو خواہش کی قیمت ہے۔ نمبر 8، وہ سچے ہوتے ہیں، وہ راستہ منتخب کرتے ہیں جو کم ہی اختیار کیا گیا ہے۔ وہ مختلف انداز سے سوچتے ہیں، مختلف انداز سے عمل کرتے ہیں اور مختلف انداز سے محسوس کرتے ہیں۔ وہ دنیا کو منفرد نظروں سے دیکھتے ہیں اور یہ چیز انہیں لیڈر بناتی ہے۔ چند سوالات۔ نمبر 1، آپ کی سب سے کم پرکشش خوبی کیا ہے؟ نمبر 2، ایک بہترین اور عالمگیر زندگی آپ کو کیسی دکھتی ہے؟ نمبر 3، زندگی نے آپ کو جو بہترین سبق سکھایا ہے وہ کیا ہے؟ ماڈیول نمبر 14، تجدید کی قوت۔ جوں جوں ہم گرم تر مہینوں میں داخل ہوتے ہیں، انسان ہونے کے ناطے ہمیں بہت سے مواقع دکھائی دیتے ہیں۔ اکثر ہم اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ ہمیں گیس بھروانے کا وقت بھی نہیں ملتا۔ ہم اپنے بزنس میں مصروف رہتے ہیں، بزنس کو بہتر بنانے پر توانائی صرف نہیں کر پاتے۔ ہم اپنے کریئر کے لیے مصروف رہتے ہیں اور کریئر کو بہتر بنانے کے لیے وقت نہیں نکال پاتے۔ ہم زندگی کے روزمرہ کاموں میں اتنے مصروف رہتے ہیں کہ زندگی کے روز و شب کو ٹھہرا کر اپنی زندگی پر محنت کریں، اور پھر یہ دن ہفتوں میں بدلتے ہیں، ہفتے مہینوں میں اور مہینے سال میں بدلتے ہیں، یہاں تک کہ طویل عرصے بعد پتہ چلتا ہے کہ ہم اپنی من چاہی زندگی گزارنے کا قیمتی موقع کھو چکے ہیں۔ اگر آپ وہی کام کرتے رہے جو آپ کرتے رہے ہیں تو آپ کو وہی نتائج ملیں گے جو آپ پہلے سے دیکھتے چلے آئے ہیں۔ غیر معمولی کارکردگی دکھانے والوں کی کامیابی کا ایک حربہ یہ بھی ہے کہ وہ اپنی تجدید یا رینویل کے لیے وقت نکالتے ہیں۔ غیر معمولی کھلاڑیوں کا ہر دن کھیل کا دن نہیں ہوتا، مثلاً کھیل کے بھی دن ہوتے ہیں، مگر وہ ایسے دن بھی رکھتے ہیں کہ جب وہ اپنی تجدید کرتے ہیں، ریچارج کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ وہ بہتر کیسے ہو سکتے ہیں۔ ٹرینرز کے ساتھ کام کیجیے، ان کی تقاریر سنیے اور بہت سا وقت سوچ بچار پر لگائیے۔ آپ نہ صرف بزنس میں بلکہ زندگی کی غیر معمولی کھلاڑی ہیں۔ سوچ بچار کے لیے اور من چاہی زندگی کی تخلیق کے لیے کیا آپ کو اضافی وقت درکار ہے؟ اگلے ہفتوں میں جرنل لکھنے کے لیے وقت نکالیے، لوگوں سے بات کیجیے کہ آپ کے لیے سب سے اہم کیا ہے اور وہ کون سی شے ہے جو آپ کی زندگی میں کام کی نہیں۔ درختوں کے کنارے خاموش چہل قدمی کے لیے وقت نکالیے، اپنی گہرائی میں جائیے۔ انسان ہونے کے ناطے اپنی زندگی کے عظیم ترین کھیل کھیلنے کا عزم کیجیے۔ اپنی زندگی اپنی شرائط کے مطابق گزاریے، یہ ایک بہترین اقدام ہوگا جو آپ اٹھا سکتے ہیں۔ متاثر کن اقوال۔ اگر آپ کے اندر کچھ عظیم ہے تو یہ آپ کی پہلی صدا پر سامنے نہیں آئے گا، یہ بآسانی ظاہر نہیں ہوگا، اس کے لیے آپ کو کچھ کام اور کوشش کرنا ہوگی۔ رالف والڈو ایمرسن۔ تمہارے خوفوں کی دوسری جانب تمہاری زندگی موجود ہے۔ رابن شرما۔ محبت وہ فرد فراہم کرتی ہے جو بامقصد زندگی رکھتا ہے، علم و ہنر یہ بتاتا ہے کہ یہ مقصد کیوں کر پانا ہے۔ ٹالسٹائی۔ خوف کی موت۔ میرے ویک اینڈ پروگرام کی ایک بہترین تجرباتی مشق جو شرکاء کے لیے بہت ہی مددگار ہوتی ہے، ان کے خوفوں کو آزادی میں تبدیل کر دیتی ہے۔ میں دنیا بھر میں سفر کرتا ہوں تو ہر طبقہ فکر کے لوگوں سے ملتا اور گفتگو کرتا ہوں، اور میں یہ جان پاتا ہوں کہ اپنی منچاہی زندگی گزارنے میں سب سے بڑی رکاوٹ خوف ہے۔ خوف کی وجہ سے ہم اپنی زندگیوں کو اس سے کہیں چھوٹا رکھتے ہیں کہ جتنا بڑا وہ ہو سکتی ہیں، حالانکہ ہمارے اکثر خوف ہمارا واہمہ ہوتے ہیں۔ اکثر خوف ہمیں سکھائے جاتے ہیں۔ ہماری زندگی کے بہت سے یقین محض وہ تصورات ہوتے ہیں جو ہم قصے کہانیوں کے ذریعے تشکیل دیتے ہیں اور پھر انہیں سچ سمجھ بیٹھتے ہیں۔ ذیل میں 5 ایسے اقدامات دیے جا رہے ہیں جنہیں آپ اپنے خوفوں سے چھٹکارے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، اپنے خوفوں سے دور نہ بھاگیے۔ آپ کے اندر جو مزاحمت جاری ہے وہ جاری رہے گی، جیسا کہ مصنف سام کین نے ایک مرتبہ کہا، آپ جس شے سے بھاگ رہے ہیں وہ آپ کو دبوچ چکی ہے۔ اپنے خوفوں سے دور نہ بھاگیے، ان کی طرف دوڑ لگائیے۔ نمبر 2، اپنے خوفوں کو آواز دیجیے۔ بہت سے لوگ اپنے خوفوں کی تذلیل کرتے ہیں کہ یہ تسلیم ہی نہیں کرتے کہ ان کے اندر کوئی خوف ہے۔ جب آپ ان خوفوں کے بارے میں بات کریں گے تو یہ خارج ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نمبر 3، اپنے خوفوں کے بارے میں لکھیے۔ خود آگہی ایک مؤثر طریقہ ہے کہ آپ جس شے سے ڈرتے ہیں وہ اپنے جرنل میں لکھ ڈالیے۔ جب آپ انہیں ایک کاغذ پر لکھیں گے تو یہ ان کا آپ پر اثر کمتر ہوگا۔ نمبر 4، دانش مندانہ خطرہ لیجیے۔
روزانہ چھوٹے چھوٹے اقدام کیجیے جو آپ کو آپ کے خوفوں کی طرف لے جائیں۔ خوف کی دوسری جانب قیمتی تحفہ موجود ہوتا ہے۔ نمبر 5، خوف کا جشن منائیے۔ خوف سے نجات کے بعد اس کا جشن منائیے۔ ہر بار جب آپ خوف سے آزاد ہوں، اپنی جرت اور کامیابی پر اپنی تعریف کیجیے۔ چند سوالات۔ 1، اگر میری زندگی کو ایک لفظ میں بیان کیا جائے تو وہ لفظ کیا ہوگا؟ 2، میں اپنی زندگی کو جرت اور حیرانی کے ساتھ کیوں کر سکتا ہوں؟ 3، اس لمحے میں کون سا اقدام کرنے سے سب سے زیادہ گھبرا رہا ہوں؟ 4، اپنی زندگی کے روز و شب کو میں نے منحوس بنا رکھا ہے یا وہ روشن ہے؟ 5، کام کے دوران میں کامیابی کے مزاج کا مظاہرہ کرتا ہوں یا رد عمل کا؟ ماڈیول نمبر 15، خوابوں کی کتاب تیار کیجیے۔ ایک پرسکون شام بازار جائیے اور کوئی بہترین میگزین خریدیے۔ خیال رہے یہ میگزین متنوع ہو، مثلا ایک میگزین حسین مکانات سے متعلق ہو تو دوسرا میگزین غیر معمولی افراد کے بارے میں، تیسرا میگزین صحت و حسن کے بارے میں، وغیرہ وغیرہ۔ پھر ان رسالوں میں سے وہ تصاویر کاٹ لیجیے جو آپ کو اچھی لگتی ہیں اور آپ کی زندگی کے اہداف کی ترجمان ہوں۔ آخر میں ان تصاویر کو ایک بائنڈر میں چسپاں کر دیجیے۔ ہر تصویر کے نیچے وہ ہدف لکھیے جو آپ کے خیال میں اس تصویر سے عیاں ہے، اور یہ بھی تحریر کیجیے کہ یہ ہدف آپ کے لیے کیوں اہم ہے، اس کے حاصل نہ ہونے سے آپ کے ساتھ کیا ہوگا، نیز اسے کس تاریخ تک حاصل کرنا ہے۔ اس لائحہ عمل نے میرے بیشتر کلائنٹس کو غیر معمولی نتائج دیے ہیں۔ متاثر کن اقوال۔ محبت کا متضاد نفرت نہیں، اختلاف ہے، اور زندگی کا متضاد موت نہیں، اختلاف ہے۔ ایلی ویزل۔ کوئی بھی فرد بیرونی عوامل سے برباد نہیں ہوا، آخری تباہی اندر سے آتی ہے۔ ایمیلیا ورڈ۔ ہم ایک عجیب دنیا میں رہتے ہیں۔ ہم نپی تلی پیمائش کے ساتھ اپنا میزائل دنیا کے دوسرے کونے پر مار سکتے ہیں، جبکہ گلی کنارے نئے پڑوسی سے ملنا بہت مشکل ہے۔ ہمارے پاس وقت نہیں کہ ہم دھیمی رفتار کر کے کسی ضرورت مند کی مدد کریں، جبکہ کار کے حادثے سے بچنے کے لیے اپنی کار کی رفتار ضرور دھیمی کر لیتے ہیں۔ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھنے کا وقت نکالنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اخبار، میگزین پڑھنے یا ٹی وی دیکھنے کے لیے آسانی وقت مل جاتا ہے۔ حقیقی لیڈرشپ اس وقت آتی ہے جب آپ زندگی کی دوڑ میں پاز بٹن دبائیں اور غور کریں کہ آپ کی زندگی میں حقیقتاً کیا اہم ہے، اور پھر آپ کے اندر یہ جرت ہو کہ آپ تازندگی اس کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ یہی وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے ہر انسان بہترین زندگی گزار سکتا ہے اور اپنی بہترین منزل پا سکتا ہے۔ رابن شرما۔ انسان سے کیسا برتاؤ کیا جائے۔ نمبر 1، ہر فرد کو ایک منفرد تحفے کے طور پر لیجیے۔ ہم سب ایک دوسرے سے اتنا ہی منفرد ہیں جیسے ہم سب کی انگلیوں کے نشانات آپس میں منفرد ہیں۔ اس دنیا کو آپ جیسا دیکھتے ہیں پوری دنیا میں کوئی اور نہیں دیکھتا۔ اس فرق کی عزت کیجیے اور توصیف جو ہمیں خاص بناتے ہیں۔ اس بات کی تائید میں ولیم میک نمارا کی بات دہراتا ہوں جس میں تحریر ہے: میں ایک ایسی عمارت کے قریب رہتا ہوں جہاں کئی مالیوں میں سے صرف ایک مالی ایک خاص قسم کے پھول کی پرورش میں کامیاب رہتا تھا۔ میں نے اس مالی سے اس کی وجہ پوچھی تو اس نے کہا کہ باقی تمام مالیوں نے پھولوں سے بے اطلاعی نہیں برتی مگر سب کو یکساں لیا۔ انہوں نے تمام پھولوں کا ایک ہی طرح خیال رکھا، جبکہ میں نے ہر پھول کی دیکھ بھال الگ الگ اور ہر پھول کی مٹی، سورج کی روشنی، ہوا، پانی، سایہ اور دیگر ضروریات کو فردن فردن جانچا۔ سچ بولیے۔ عظیم لیڈر جرری ہوتے ہیں۔ عظیم لیڈر اپنی خامیاں بتا دیتے ہیں اور اپنی انسان نوازی ظاہر کرتے ہیں۔ عظیم لیڈر وہی ظاہر کرتے ہیں جو ان کے دل میں ہوتا ہے اور کبھی اس موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ جیسا کہ میں اپنی تقاریر میں کہتا ہوں، اس سے پہلے کہ کوئی آپ کا ہاتھ تھامے، آپ کو پہلے اسے دل دینا ہوگا۔ نمبر 3، ان کی آنکھوں کے پیچھے جھانکیے۔ زیادہ تر مسائل اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ ہم دوسروں کو ان کے تناظر میں سمجھنے میں ناکام رہتے ہیں۔ یہ نہایت اہم بات یاد رکھیے کہ انسانوں کی اہم ترین ضروریات میں سے ایک اہم ضرورت یہ ہے کہ اسے سمجھا جائے، اور اس کام میں بہت وقت لگتا ہے کہ آپ دوسروں کو ان کے درست تناظر میں سمجھیں۔ اگر ایسا ہو جائے تو کام اور گھر دونوں جگہ بہت ہی کم جھگڑے ہوں گے اور بہت زیادہ ہم آہنگی ہوگی۔ 4، مدھم برتاؤ اختیار کیجیے۔ پیٹر ڈرکر نے ایک مرتبہ کہا تھا، اچھے اخلاق کسی بھی ادارہ کے لیے مشین کے لوبریکنٹ کی طرح ہوتے ہیں۔ اپنے بزنس میں بہترین کارکردگی کے لیے آپ کو یہ الفاظ یاد رکھنے ہوں گے تاکہ آپ کے تعلقات مضبوط ہوں: برائے مہربانی، پلیز، شکریہ، تھینک یو۔ پلیز کا لفظ کہہ کر آپ مخاطب کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ آپ اس کا احترام کرتے ہیں۔
थैंक यू के अल्फाज ये बताते हैं कि आप सामने वाले की तारीफ करते हैं। बिजनेस में कामयाबी बड़ी चीज़ों से नहीं होती बल्कि छोटी छोटी चीज़ों से ज़्यादा ताल्लुक रखती है। आप रोज़ाना लोगों के साथ रहम व शफ़क़त का जो मुआमला करते हैं, वो आपको इस काबिल बनाता है कि आप उनके साथ काम करें। वो अहदाफ कैसे सेट करें जो खुद ही हासिल हों? नंबर 1, उन्हें लिख लीजिए। जैसा कि मैंने अपनी किताब विज़डम फ्रॉम द मंक हू सोल्ड हिज फेरारी में लिखा है कि जो काम लिख लिए जाते हैं वो हो जाते हैं। अपने अहदाफ लिख लेने से वो आपके शऊर को जिला बख्शते हैं और उनके गिर्द आपकी आगही बुलंद हो जाती है। नंबर 2, इनका रोज़ाना जायज़ा लीजिए। जिस शय की पैमाइश ना की जाए उसमें कभी महारत नहीं होती। हर समाही में अपने अहदाफ का जायज़ा लेना बहुत मुफीद होता है और उसकी कुलीद ये है कि रोज़ाना इन पर तवज्जो कीजिए। ख़्वाह 5 मिनट ही सही, यूँ मुस्तक़िलन उनका तज्ज़िया होता रहता है और आप मुस्तक़बिल के लिए अपना लाहे अमल में बेहतरी ला सकते हैं। मैं अपने तमाम अहदाफ को रोज़ाना 1 से 10 तक स्कोर करता हूँ। इस तरह मुझे पता चलता रहता है कि मैंने आज क्या दुरुस्त किया और क्या बेहतर करने की ज़रूरत है। नंबर 3, दूसरों से ज़िक्र कीजिए। माहिर ज़हनों की एक फ़हरिस्त बनाइए और हफ़्ता ब हफ़्ता उनसे मिलकर अपने अहदाफ का उनसे ज़िक्र कीजिए और अपने लाहे अमल के बारे में गुफ्तगू कीजिए। नंबर 4, अपने ज़हन की आँख से ज़िंदा रहिए। हर शय 2 बार तख्लीक की जाती है, अव्वल आपके ज़हन की आँख में और दूसरी बार हकीकत में। मुकाबले का मामला। बिजनेस की इस नई दुनिया में हम खुद को अपने अंदर काम करते हुए पाते हैं कि हमारे आइडियाज हमारी कामयाबी का असल सरमाया है। जैसा कि मैं अपनी तकारीर में कहता हूँ, नई मुआशियात में अजीम लीडर वो होंगे जो अजीम मुफक्कर बनने के लिए खुद को वक्फ कर देंगे। हम ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ एक आइडिया जो किसी के जहन में आया हो हमारे काम के अंदाज को तब्दील कर सकता है। ज़ैल में 4 तरीके दिए गए हैं जिन पर अमल करके आप और आपकी टीम जिद्दत और तसव्वुर का कल्चर तख्लीक कर सकते हैं। नंबर 1, हर काम को एक मुहिम जोई के तौर पर देखिए। नया अंदाज़े नज़र अपनाइए और ख़ुद को ज़्यादा ज़िंदा दिल बच्चे की तरह काम करता हुआ देखिए। अपने मिजाज को ऐसा बनाइए कि आप अपनी ज़िम्मेदारियों को आगे बढ़ने, सीखने और अपनी कंपनी और ग्राहकों में इक़्तिदार पैदा करने का मौका समझें। नंबर 2, अपने माहौल की तश्कील नौ कीजिए। मेरी बेहतरीन किताब हु विल क्राई व्हेन यू डाई में मैंने तजवीज़ दी है कि हम सब अपनी खालिस माहौल तख्लीक करें कि ज़िंदगी में सेहत बख्श ख्यालात और इंतहाई कारकर्दगी परवान चढ़े। आपके इर्द गिर्द का मामला आपकी सोच के मयार पर असर डालता है। इस बात को यकीनी बनाइए कि आपके काम की जगह का माहौल तहरीक अंगेज पोस्टरों, तस्वीरों और अखबार से मुज़य्यन हो। नंबर 3, ज़हीन नाकामियों पर इनाम दीजिए। मैंने ज़हीन नाकामी की इस्तिलाह इस्तेमाल की है ताकि आपको ये मालूम हो कि अजीम फतूहात हमेशा लातादाद नाकामियों के बाद मिलती हैं। नाकामी तो कामयाबी का रास्ता है और गलती करना बिजनेस में बड़ी कामयाबियों का रास्ता है। जो लोग आपके गिर्द हैं जब वो कोई नई कोशिश करते हैं और इसमें पहली बार नाकाम रहते हैं तो उन पर तादीब की बजाय उन्हें इनाम दीजिए कि उन्होंने सोच की रिवायती जंजीर तोड़ी और कुछ खूबसूरत खतरा लिया। ये लोग वो हैं जो कल्चर को जिद्दत अहम है का पैगाम देते हैं। नंबर 4, फितरत में वक्त गुजारिए। फितरत में वक्त गुजारिए मेरी किताब द मंक हू सोल्ड हिज फरारी की कई कारीन ने मुझे लिखा कि उन्होंने इस किताब में मेरी तजवीज़ के कुछ वक्त फितरत में गुजारा जाए पर अमल किया तो उन्हें ऐसे कई कीमती आइडियाज़ मिले जिन पर अमल करने से उनकी प्रोफेशनल और पर्सनल ज़िंदगी में बेहतरी आई। फितरत से करीब आपको फ़ोन की घंटी और अनचाहे पैगामात से दूर रखती है और आपको आपके बुलंद तर हिस्सा यानी विजदान, दानिश और तसव्वुरकारी से जोड़ती है। मैं जब भी दरख्तों के साथ चहलकदमी करता हूँ, तो अपने साथ एक डक्टाफ़ोन ज़रूर रखता हूँ क्योंकि इन लम्हात में बेहतरीन ख़यालात आते हैं और इन्हें महफूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है।